अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नॉवल स्टूडियो। तेरा इश्क या लम्स नॉवल चल रहा है जिसके एपिसोड नंबर 6 है। आज के एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मैं सब व्यूवर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मुझे मोटिवेट हो और मुझे अच्छा लग सके। अगर आपको नॉवल पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक लाजमी करें। नॉवल को स्टार्ट करते हैं। इसके मज़ालिम हद से पार होते देखकर वो अपने हवास खो गई। तुम्हारे लिए मेरा डर ही काफ़ी होगा। बुराक ने इसके वजूद को देखते हुए लब भींचे। फिर उठकर खुद को सेट करने के बाद इसे ड्रेसअप करवाया और लिफ्ट वॉल के साथ टेक लगा दी। खौफ से वो पूरी पसीने में शराबूर हो चुकी थी। वो इसके चेहरे पर बिखरे सुनहरी बाल हाथों से पीछे कर गया। फिर लेफ्ट डोर ओपन करके वो बाहर निकल गया। इसे वही छोड़े वो किसी को भी शक में मुब्तला नहीं करना चाहता था, लेकिन दिल इसी के पास छोड़ आया था। डॉक्टर अली ने लिफ्ट के डोर से फंसे दुपट्टे को देखा तो झट से इसकी तरफ दौड़ा। कई बटन दबाने के बाद बमुश्किल लिफ्ट ओपन हुई, लेकिन अंदर मौजूद डेफनी की बुरी हालत पे वो हैरत ज़दा सा भाग कर अंदर दाखिल हुआ। इससे पहले कि वो इसे अपने हाथों में उठाकर जल्दी से वार्ड तक ले जाता, तभी नर्सों के टोले समेत ही स्ट्रेचर्स भी आ चुका था। नर्सों ने मिलकर इसे स्ट्रेचर पर डाला और जल्दी से वार्ड की तरफ ले गए। बुराक इसके वजूद को किसी और के हाथों में बर्दाश्त कर ही नहीं सकता था, इसीलिए इसकी एक कॉल पर सब दौड़ी चली गईं। अपने हॉस्पिटल रूम में वो गहरा सांस लेते हुए पुरसकून हो चुका था। बंद आंखों में क्या हुआ मेरी बेटी, ठीक तो हो? बंद आंखों के पीछे ही इसको अपनी प्यारी हस्ती की आवाज़ सुनाई दी। वो इसकी खाला थी जो परेशानी से रो रही थी। हॉस्पिटल से डॉक्टर अली ने इन्हें फ़ोन करके बुलाया था। डेफनी बेड पर सीधा लेटी हुई थी और वो इसके करीब खड़ी थी। खाला ने पहली दफ़ा इसकी रंगत को इस कदर जर्द देखा था और गुलाब सा चेहरा हमेशा फूल की मानंद महकता हुआ दिखा था। अब इससे सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था। आंटी आप बेफिक्र हो जाएं, ताकत के इंजेक्शन वगैरह लगा दिए हैं, कुछ देर तक ठीक हो जाएंगे। डॉक्टर अली ने इनकी नासाज हालत की तरफ देखकर कहा, मेरी सबसे अजीज़ दौलत इस वक्त तकलीफ़ में है, मेरा इसके सिवा कौन है? डेफनी बेटा प्लीज़ तुम भी अपने माँ की तरह मेरे साथ दगा मत करना। इनकी आवाज़ में लर्जिश थी, वो कांप रही थी। डेफनी के हाथों की उंगलियां हल्की सी हरकत में आई और फिर वो आहिस्ता से अपनी जुड़ी पलकें खोल गई। इसने अपनी खाला को अपने सर पर खड़ा पाया और फिर घबरा कर इर्द गिर्द देखा। वो यहाँ मौजूद नहीं था। इसकी रुकी सांस से इत्ताल में आ चुकी थी। डेफनी शुक्र है मेरे अल्लाह, तुम्हें होश तो आया। खाला जल्दी से आंसू साफ करते इसे देखकर बोली, तुम्हें डॉक्टर अली भी मूज वहीं खड़े थे। कुछ देर तक खाला इसके पास रुकी और फिर वहाँ से चली गई। तो डॉक्टर साहिबा कब तक बीमार रहेंगी? डॉक्टर अली मुस्कुराते हुए इसके नज़दीक बैठ गया तो डेफनी बामुश्किल हल्का सा मुस्कुराई। डेफनी आप लिफ्ट में डर की वजह से बेहोश हुई हैं, जबकि ये इतना सीरियस मसला नहीं था। लिफ्ट खराबी की मेल नहीं मिली? डॉक्टर अली के सवालिया निगाहों पर वो नज़र चुरा गई। वो क्या बताती, इसके खौफ का जवाब दरअसल मुझे फोबिया था। शायद इसी वजह से अपने सूखे होंठों पर जुबान फेरकर कतराते हुए बोली तो डॉक्टर अली ने भी ज़्यादा क्रेतना मुनासिब न समझा। वैसे आपकी खाला आपसे बहुत प्यार करती हैं। जी वो तो है, वो मुस्कुराते हुए बोली। फिर गर्भी कदम रखते हुए इसमें ये खौफ साया हर तरफ छाया रहता। वो ज़रूर इस पर कड़ी नज़र रखता था कि हॉस्पिटल तक पहुंच आया। इसके मज़ालिम हद से ज़्यादा थे। इससे पहले कि वो इस पर मुकम्मल अपना कब्ज़ा जमा ले, वो इसे तकलीफ़ पहुंचाए, इसे कुछ सोचना था जिससे इसे छुटकारा मिल सके। वो इस वक्त गार्ड के टोले में गिरी थी और सबसे मुखातिब थी। गार्ड्स की बड़ी नफरी इसने घर के चारों तरफ तैनात करवा दी थी। किसी को हैकर्स का पता है तो मुझे बता दे, मेरे फ़ोन में मसला आ रहा है और चेकअप करा के लिए देना ज़रूरी है। इसी के बाद पर एक गार्ड ने हाथ खड़ा करके काम अपने ज़िम्मे ले लिया था। ओके अशरफ, मुझे इन्फॉर्म कर देना। वो अपना काम निपटाकर जब लॉन्च में आई तो खाला अपने रूम से निकल रही थी। उन्होंने खिड़की से बगौर डेफनी को हदायत देते देखा था। डेफनी कोई मसला है? हमारे घर में इतने गार्ड्स क्यों आ गए हैं? इसके लिए 2-3 ही काफ़ी थे। फिर इसकी नज़रें सवालिया थी और आंखों में शुबा। डेफनी घबरा कर रह गई। नहीं खाला, वो बस आजकल के हालात ठीक नहीं, इसलिए ऐसा कह रही हूँ, बस हमारी हिफाजत के लिए। लेकिन डेफनी इतनी सिक्योरिटी तो शायद पीएम में भी ना करे जितना तुम कर रही हो। इनकी बात पर खुशिया कर हंस दी। अब नहीं क्या करती? मुबीना बेगम ने दूर तक जाती इस पर परछाई पर नज़रें जमाई रखी। कुछ तो गड़बड़ थी, लेकिन क्या ये जानने से वो कासिर थी?
हमारा तस्करा छोड़ो, हम ऐसे लोग हैं जिनको नफ़रत कुछ नहीं कहती, मोहब्बत मार जाती है। सर, कॉन्फ्रेंस की डेट कब मुनक्किद करनी चाहिए? आप और राउंड पे जाना भी लाजिम है। कॉल पर होने वाली गुफ्तगू में इसकी गहरी नीली नज़रें एक ही नुक्ते पर जमी हुई थी। सोच के दर कहीं और खुले हुए थे। अभी नहीं, अभी इंतज़ार करो। जी सर, लेकिन मुतालबात बढ़ रहे हैं और आपके बगैर मैनेजर के जोर देने पर इसने मोबाइल ठग से बंद कर दिया। मैनेजर सर पटक कर रह गया। ये अंग्रेज़ का बच्चा पाकिस्तान में आकर इनकी नाक में दम कर रह गया है। किसी बात का संजीदा लेना इसकी आदत नहीं है। आई डोंट केयर। मोबाइल टेबल पर धरे वो आहिस्ता से चलता हुआ खिड़की के सामने खड़ा हो गया। अफक के पार सूरज की किरणें सम हो रही थी। इसका एहतमाम हुआ चाहता था, बल्कि इसी तरह जिस तरह इसके दर्द का होना था। शब्बर जो तिरगी से लड़ता रहा, बस फलक आया अफक पे लौट के हुआ होकर लहू लहू। जिसकी चाय से यहाँ तक खींच लाई थी वो इसे इतना ही दूर भागती थी, लेकिन इसकी नज़रें भी मोहब्बत की अक्कासी करती हैं। इसे खुद को बावर करवाना अच्छा लगता था। इसकी ग्रीन आइज़ बड़ी नशीली थी। चेहरे पर गुजरी यादें रकम होती चली गईं। वो लम्हे और बीते पल इसकी ज़िंदगी के सबसे हसीन पत्ते थे। ये अज़ियतनाक लम्हे वो अभी तक समझ नहीं सका था। मैं इन यादों को खूबसूरत बनाऊंगा, लेकिन इससे पहले तुम्हारी कुर्बतों मैसर आए। तभी फ़ोन के घंटे पर वह संजीदा चेहरा लिए मोबाइल की तरफ बढ़ गया। मोबाइल पर मिलने वाली खबर ने इसकी रब गहरी मुस्कुराहट में छुपा लिया। तो ये बात है। रात की स्याही ने इसके कमरे को भी अंधेरा बख्श दिया। पुरसकून अंदाज में लेटे हुए वो गहरी नींद में जा चुकी थी। आजकल हर तरफ ही इसे परेशानी का सामना करना पड़ा था। एक तरफ वो संगदिल था जिसकी पेशकदमी ने भी इसे खौफ ज़दा कर रखा था कि रात को रात दिन के उजाले में भी इसके गुलाबी चेहरे पर खौफ झलकता नजर आता था। पुरसकून कमरे में सोए हुए इसने किसी की भारी सांसों की आवाज़ अपने के करीब सुनाई दी और फिर किसी की उंगलियों का लम्स इसके गालों पर छाने लगा। ये नरमाहट किसी के लम्स की अता करदा थी। वो अजीब सी कैफियत में मुब्तला हो चुकी थी। इसे अपने वजूद पर लम्स की चादर बिखरती महसूस हुई। किसी की वजूद की गरमाइश ने इसकी धड़कन तेज़ कर दी थी। इसे अपना गला खुश्क होता महसूस हुआ और रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी लहर दौड़ गई। इसकी गर्दन पर उंगलियों की नर्म सी खींचती लीर ने इनके माथे पर बल डाले थे और जिस्म में लर्जिश हुई थी। वह लम्स थोड़ी देर बाद इसके पूरे वजूद पर बिखरने लगा। इसकी उंगलियां इसके वजूद में धंसने लगी। माय डिलीशियस बेबी, तुम्हारी खुशबू मुझे यहाँ तक खींच लाई। भारी सरगोशी इसके आसपास बिखरी थी। मैं बेकरार हूँ तुम्हारे लिए। कब तक मुझसे दूर रहोगी? अब मुझसे सब्र नहीं होता। मैं तुम्हें तुमसे छीन लेना चाहता हूँ। इंग्लिश लबो लहजा समेत बोली। उर्दू पूरी जज़ायत के साथ इसमें अतर रही थी। बारी होती गर्म सांसें इसके गाल और फिर गर्दन पर बिखरी गई और फिर गहरा लम्स इसके होंठों पर रुकाया। इसके लब सख्ती से एक दूसरे में वाबस्त हो गए। वो खुद को चुराने लगी, लेकिन निजात नामुमकिन थी। इसकी सांसें बंद होने लगी, लम्स बढ़ने लगा, वजूद साकित पड़ने लगी, धड़कन सुस्त होने लगी। अचानक की चीख के साथ इसकी आंख खुल गई। पिंक नाइट ड्रेस में खौफ से सहमी हुई तेज सांस लेते हुए बेड से बैठी हुई थी, जबकि इर्द गिर्द देखते हुए इसकी आंखों में खौफ था। वह पूरी पसीने में भीग चुकी थी, हलक में कांटे से खुप चुके थे। ये ख्वाब मुझे डराने लगे हैं। सिसकियों समेत इसकी आंखें बहने लगी। चेहरा हाथों में छुपाया वो सिसकने लगी थी। सुनहरे लंबे आबशार बाल कमर से नीचे बिखरे हुए थे। गुलाबी हाथ सुर्ख चेहरे पर जमे हुए थे। जोर से आंखें बंद किए हुए इसकी धड़कन तेज थी और सिसकियां आह पुकार में इनकी जिस्म लर्ज रहा था। वो मुझे नहीं छोड़ेगा। अगर डिवोर्स देनी होती तो अब तक दे चुका होता। अचानक साइड लैम्प जलाकर वो आहिस्ता आहिस्ता सांस लेने लगी। साइड पर पड़े मोबाइल को उठाकर इसने अपने वहद हमाज को कॉल करनी चाहिए। रोशनी रात के इस पहर अपने मोबाइल के बजती ट्यून पर फ़ौरन जाग उठी। साइड टेबल पर फ़ोन दड़ा जगमगा रहा था। एक नज़र अपने सोए हुए शोहर पर डालकर वह फ़ौरन से बेड से उठी और मोबाइल लेकर बालकनी में चली गई। फ़ोन उठाते ही रोने की आवाज़ पर वो कतरे परेशान हो गई। डेफनी, क्या बात है? बताओ, क्या हुआ? क्यों रो रही हो? रोशनी, वो आ गया है, वो आ गया है। इसकी एक ही रट पर रोशनी नासमझी से फ़ोन को तकने लगी। भला वो इस पहर पागल हो चुकी थी जो यूँ फ़ोन करके अजीबोगरीब बातें कर रही थी? कौन किस किस्म की बातें कर रही हो? कहीं ख्वाब वगैरह तो नहीं देख लिया? इसकी बात सुनकर वो बोली तो डेफनी नहफी में सर हिलाते हुए मज़ीद रोने लगी। अरे बताओ तो सही, क्यों रो रही हो? सबसे पहले तो रोना बंद करो, खामोश हो जाओ, पानी पियो। रोशनी के कहने पर साइड टेबल पर धरे पानी के गिलास को एक ही सांस में पी गई। अब बताओ,
براق وہ مجھے تنگ کر رہا ہے، ہر جگہ نظر آنے لگا ہے، کیا کروں میں؟ اس کی سسکیاں بھرنے پر دوسری طرف اس کی انکشاف پر روشنی میں لمحہ بھر کے لیے فریز ہو گئی۔ تم نے اسے ڈیورس کے لیے کیس دائر کر دیا تھا؟ روشنی کے پوچھنے پر وہ چپ ہو گئی۔ پاگل، وہ اسی وجہ سے تمہارے پیچھے ہے کہ تم ابھی تک اس کی بیوی ہو۔ جتنا جلدی ہو سکے کیس دائر کرو، ورنہ یوں ہی وہ پریشان کرے گا، اور یوں رونے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ آرام سے مضبوط بن کر سامنے جاؤ اور ڈٹ جاؤ۔ روشنی نے اس کے دماغ کو پرسکون تو کر دیا تھا، لیکن اس کے خوف دل سے نہیں نکال سکا تھا۔ میم، آپ نے جو پرسنل فون دیا تھا اس کی انکوائری کی ہے، شاید موبائل ڈاٹا میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے۔ وی پی این سے سیٹ اپ کر دیا ہے، اب ٹھیک رہے گا۔ گارڈ اشرف نے اسے موبائل پکڑاتے ہوئے کہا۔ وہ کچھ دن سے ہاسپٹل سے آف تھی اور دوبارہ جانا شروع کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے۔ موبائل پکڑتے ہوئے اس نے اپنے چادر سیٹ کی، بلو ڈریس میں ڈیسنٹ سا میک اپ کی۔ وہ ہاسپٹل جانے کے لیے مکمل تیار تھی۔ گلابی لبوں پر ہلکا سا لپ گلوز لگائے، گلابی گال پر کبھی کبھی بالوں کی لٹ آ جاتی جنہیں وہ نازک انگلیوں سے کان کے پیچھے اڑس دیتی۔ آنکھوں پر بلیک گلاسز لگائے وہ کار میں بیٹھ گئی۔ چلو ڈرائیور، کہتے ہوئے وہ کار میں موبائل اوپن کر کے آج کے کیس کی PDF دیکھنے لگی۔ تفصیلات بہت زیادہ تھیں اور وہ اتنا مصروف ہو گئی تھی کہ ڈرائیور کی ڈائریکشن کو بھی پہچان نہ سکی۔ وقت زیادہ گزرنے کی وجہ سے اس نے اپنا سر جھکا کر سر اوپر اٹھایا، لیکن خود کو کسی ویران سڑک پر جاتا دیکھ کر وہ تحیر سے ڈرائیونگ سیٹ پر دیکھنے لگی۔ ڈرائیور، کیا تم پاگل ہو؟ ایک، میں اتنا لیٹ ہو رہی ہوں، اوپر سے تم نے یہ کہاں کی ڈائریکشن نکال لی ہے؟ یہ ہاسپٹل کا راستہ تو نہیں؟ وہ ارد گرد دیکھتے ہوئے پیچھے بیٹھی اس کی سیٹ کو گھورنے لگی۔ تم بول کیوں نہیں رہے؟ رکو، کہاں جا رہے ہو؟ اسے بولتے نہ دیکھ وہ مزید ببھر گئی۔ غصے سے وہ اس کی طرف ہونس گھومنے لگی، تبھی جھٹکے سے کار رک گئی۔ اگر وہ بروقت پچھلی سیٹ کو تھام نہ لیتی تو سر پر ٹکر لازمی لگتی۔ کیا تم اندھے ہو چکے ہو؟ بول کیوں نہیں رہے؟ طیش میں وہ چلائی۔ آنکھوں میں گوگلز اتر چکے تھے۔ کار جتنی جھٹکے سے رکی تھی اتنی ہی تیزی سے وہ فرنٹ سیٹ سے اتر کر بیک ویو ڈور اوپن کر چکا تھا۔ ڈیفنی نے حیرت امیز پھٹی نگاہوں سے اسے ساتھ بیٹھے دیکھا۔ ہوش تو اسے تب آیا جب ٹھک کی آواز پر دروازہ بند ہوا۔ وہ کھسکتی ہوئی اس سے دور ہوتی ونڈو سے چپک گئی۔ اس کی گرین آنکھوں میں براق اپنے لیے خوف بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ ڈیفنی اپنے سامنے موجود اس شخص کی نیلی آنکھوں سے نکلتی شعاعیں محسوس کر رہی تھی جن میں کبھی اس نے اپنے لیے بے تحاشا محبت دیکھی تھی۔ ڈرائیور بھی انسان ہوتے ہیں، ان کو غلام سمجھ کر چلایا مت کرو۔ سنجیدگی سے انگلش لب و لہجہ اس کی سماعت میں اترا تھا۔ تو تم کیا کر رہے ہو؟ اور میرا ڈرائیور؟ وہ خوف سے چاروں اطراف سنسان جگہ دیکھتی اس کی طرف پلٹی تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں بے چینی تھی، ملال تھا، ڈر، خوف۔ تمہارا ڈرائیور؟ کچھ لمحے وہ کیمٹی پر ہاتھ رکھے سوچنے لگا جیسے کوئی مشکل سوال کرتی ہو، پھر اس کے ہاتھ اپنے وائٹ پینٹ کی جیب ٹٹولنے لگے۔ بیک پاکٹ سے بلیک پسٹل نکالتے ہوئے اس پر پھونک مار رہا تھا۔ ڈیفنی چینخ مارتے ہوئے اپنا ہاتھ ہونٹوں پر رکھ گئی۔ وہ خوفزدہ سی اس کے سنجیدہ چہرے کو اور خود کو گھورنے دیکھنے لگی تھی۔ ہاف سلیو لیس ٹی شرٹ سے جھانکتے ہوئے اسے سفید مضبوط بازو اور کلائی پر پہنی واچ، ہاتھ میں پکڑا پسٹل اور لب بھینچے سنجیدہ چہرہ، وہ کیا کرنے کا ارادہ رکھتا تھا؟ آئی تھنک اب اس ڈرائیور کی تمہیں ضرورت نہیں، پتہ ہے کیوں؟ پسٹل کو بغور دیکھتے ہوئے اس کی طرف جھکا۔ ڈیفنی خوف سے سمٹی۔ ان کے درمیان واحد دیوار اب بلیک پسٹل ہی تھی۔ وہ اس کی گرین آنکھوں سے گزرتے قطرہ قطرہ شبنم کے قطرے کو کچھ لمحے تکتا رہا۔ ڈیفنی کی اس نزدیکی پر دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور اس کی نیلی آنکھوں پر گنی پلکوں کو اور اس کی ہلکی داڑھی کو اپنی انتہائی قریب دیکھ رہی تھی۔ ڈیفنی دل فریب کلون کی مہک اور اس کے گرد پھیلی ہاسٹل کی وہ شام اسے پوری جزائر سمیت یاد آ گئی۔ تب بھی اس نے پہلی دفعہ اسے اتنے ہی قریب دیکھا تھا اور اس کے چہرے کی دلکش کو دل سے مانا تھا۔ براق اس کی محبت پر مسکرانہ مسکرایا۔ اس نے پسٹل کو اس کے سینے پر رکھا، مار دیا اس کو۔ اس کے دانت پھستے سرد الفاظ پر ڈیفنی کے ہاتھ منہ سے ڈلک کر سائڈ پہ پڑا۔ اس کے لب آدھ کھلے جبکہ سانس رک گئی۔ وہ اس کے گلابی چہرے پر چپکی لٹ کو دیکھتا رہا۔ تو تم اتنے تو برے نہیں تھے۔ اس کے الفاظ لڑکھڑاتے ہوئے ادا ہوئے تو براق کی طنزیہ نگاہیں اس کی گرین آنکھوں سے ٹکرائی تھیں۔ میں برا تھا، بہت برا، بس کبھی تمہارے ساتھ برائی کرنے کا نہیں سوچا تھا۔ سینے پر بڑھتے دباؤ کو محسوس کر کے ڈیفنی کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ تو کیا تم مجھے بھی مار دو گے؟ وہ اٹکتی ہوئی بمشکل آہستہ آواز میں بڑبڑائی تھی۔ نہیں میری جان، تمہیں اتنی جلدی نہیں۔
اسے کھینچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے لب مسکراہٹ میں ڈلے۔ ڈیفنی کی بے آواز آنسو خاموشی سے بہنا شروع ہو چکے تھے۔ وہ اس کے گلابی اور سرخ چہرے پر بکھرے قطرے دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے جھک کر اس کی نمی کا ذائقہ اپنی زبان پر محسوس کرنے لگا۔ اس کی پرملال سرخ آنکھیں آہستہ سے بند ہو گئی تھیں، کمر کے گرد مضبوط بازو لپٹ گئے تھے، ہر چیز پر اوس بکھرتی چلی گئی۔ اس کا چہرہ گرمائی سے تپنے لگا، وہ اس کی نمی میں گھلتے اب کو خود میں اترتا گیا۔ پھر وہ ایک جھٹکے سے دور ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہونے لگی، جن میں آہستہ آہستہ وحشت بکھرنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا ضبط کھوتا، وہ جھٹ سے باہر نکل آیا۔ ڈیفنی نے خود سے دور جاتے اس اداس شخص کے ڈگمگاتے قدموں کو دیکھ رہا تھا۔ چونک اٹھا ہوں تیرے لمس کے احساس کے ساتھ، آ گیا ہوں کسی صحرا میں نئی پیاس کے ساتھ۔ ارے واہ، آپ نے بھی بلیو ڈریس پہن رکھا ہے، کہیں میچنگ وغیرہ تو نہیں کی ہوئی تھی؟ عائشہ نے اس کے سوٹ پر نظر ڈالتے ہوئے کہا، جبکہ وہ حواسوں میں کہاں تھی۔ بمشکل خود کو سنبھالتے ہوئے جب اس کے ہوش آیا، تب تک اس کے پرسنل ڈرائیور کار میں آ کر بیٹھ چکا تھا۔ تب اس کو براق کا طنزیہ لہجہ یاد آیا۔ کیا واقعی وہ اتنا برا تھا؟ اس نے ایک نظر سے اسلام ڈرائیور کو دیکھا تھا، مگر وہ اندر کیسے گھس آئے؟ اتنے گارڈز کی سیکیورٹی کے باوجود وہ اس کے گھر کی کوریڈور میں کھڑی گاڑی میں کیسے بیٹھ گیا؟ وہ شک بری نظروں سے ڈرائیور کو دیکھتی رہی۔ اب اسے کیسے بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ سارے گارڈز بھی دھوکہ باز ہیں، یقیناً وہ اس سے ملے ہوئے ہیں۔ ہیلو ڈیفنی، وہ اسے ہلاتے ہوئے حال میں لائی تو ڈیفنی چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں کہہ رہی ہوں بلو ڈریسنگ میچنگ کی ہے کیا؟ عائشہ کی شوخی پر ڈیفنی نے گور کر اسے دیکھا۔ وہ بھی تو بلو شرٹ میں تھا اور وائٹ پینٹ، کتنا پیارا لگ رہا تھا۔ وہ پھر سے کھو گئی۔ ڈیفنی، ہیلو، کیا بات ہے؟ جب سے آئی ہو کھوئی ہوئی ہو؟ عائشہ کے کہنے پر وہ بے بسی سے اس کی طرف دیکھنے لگی، تبھی ڈاکٹر علی ان کی طرف آ گئے۔ کیسی ہیں مس ڈیفنی؟ وہ پرشوق نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بول رہے تھے، جبکہ ڈیفنی محض سر ہلا کر رہ گئی۔ ڈاکٹر علی کی بلو شرٹ پر پہنا وائٹ کوٹ کو دیکھ کر اس نے عائشہ کو دیکھا تھا، جو خوشی سے مسکرا رہی تھی۔ اف، یہ کیا جانتی ہوگی؟ ڈیفنی سر جھٹک کر رہ گئی۔ سینئر آفیسر کا راؤنڈ کب تک لگنا ہے ڈاکٹر علی؟ اس سے پیچھے سے عائشہ کی آواز سنائی دی۔ ڈیفنی، تمہیں معلوم ساتھ والی رضیہ عمرے پر جا رہی ہے؟ خالہ کی بات پر وہ جو کاپی پر اسکیچنگ میں مصروفیت تھی، چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ ان کی بڑی نگاہوں میں اشتیاق کا جہاں آباد تھا، لہجہ خوشی سے بھرپور اور چہرہ پر مسرت روشن۔ وہ یقیناً بہت خوشی تھی، اور ڈیفنی ان کی آنکھوں میں بکھرتی حسرت بھی دیکھ لی۔ وہ بچپن سے اس کے ساتھ تھی، پڑھائی میں مدد کی، سارا خرچہ اٹھایا، ایک منٹ بھی اسے دور نہ جا سکی۔ اب شاید عمرے کی اس حصے میں باقیوں کی طرح ان کی خواہش بھی عمرے اور حج کی سعادت حاصل کرنے کی تھی۔ تو آنٹی، آپ بھی کیوں نہیں جاتی؟ وہ جوش سے بولی۔ لیکن بیٹا، ایک لمحے کے لیے ان کی آنکھیں چمک اٹھی، لیکن پھر یہ چمک معدوم پڑ گئی۔ تم پیچھے اکیلی ہوگی؟ نہیں، پہلے تمہارا فرض ادا کروں، بس اس کے بعد ہی جاؤں گی، وہ بات سمیٹ کر بولی۔ لیکن ڈیفنی اس کا حسرت بھرا چہرہ جان چکی تھی، اس لیے اسکیچنگ بک وہیں چھوڑ کر فوزیہ صوفہ پر آ کے ساتھ بیٹھ گئی۔ وہ پھر اپنے نازک ہاتھوں میں ان کے ہاتھ لیے۔ اب میری فکر مت کریں ڈیفنی بیٹا، جو بھی ہو جائے، لیکن میں نے رضیہ سے کہہ دیا ہے، وہ جلدی رشتہ ڈھونڈ دے گی۔ اس کی آواز میں یقین تھا، جبکہ وہ ساکت سی رہ گئی۔ براق کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا، پھر وہ چونک گئی۔ ویسے وہ ڈاکٹر کیا نام ہے اس کا؟ ہاں، علی، وہ بھی کافی اچھا لڑکا ہے۔ آنٹی، میں اب بھی شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ انہیں کہنے لگی۔ اور بس اب میں کچھ بھی نہیں سنوں گی، آپ کی ٹکٹ کنفرم کروا دیتی ہوں، آپ بھی جائیں گی۔ اور ویسے بھی یہاں اتنے سارے گارڈز ہیں، ملازمین ہیں، تو فکر کیوں کرتی ہیں؟ اس کی بات پر آنٹی بھی ہاں میں ہاں ملاتی۔ پھر بیٹا، وہ تو پرائے لوگ آنٹی، بس آپ اب جائیں۔ وہ ان کے گرد محبت سے بازو لپیٹے گئی۔ اشرف اور باقی سب میری بات دھیان سے سنیں۔ اس وقت وہ سامنے مؤدب انداز میں ہاتھ باندھے سر جھکائے گارڈز کو دیکھتے ہوئے ساتھ کھڑے چند ملازمین کو دیکھنے لگی۔ آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ ملازمین کے اندر جاتے ہی اس نے اشرف کی طرف دیکھا۔ اشرف، کل جا کر خالہ جان کے لیے عمرے کی ٹکٹ کا انتظام کر لینا، وہ جلد اس سعادت کو حاصل کرنا چاہتی ہیں۔ اس کی دھیمی آواز پر اشرف نے اس بات میں سر ہلایا۔ اور باقی ایک اور اہم بات آپ لوگوں سے میں نے ڈسکس کرنی تھی۔ اپنے موبائل کو نکالنے کے بعد ایک تصویر کلک کر کے اس کی اسکرین اشرف کی طرف کی۔ یہ شخص مجھے چاہیے ہے کسی بھی صورت۔ وہ اس کو کڈنیپ کرنے کے بعد حویلی کے پچھلے حصے میں بنے زون میں بند کر دینا۔ اپنے ساتھ گارڈز کو ملاؤ اور اس کی تلاش پہ نکلو۔ جی میم، جیسا آپ چاہیں۔ اشرف نے تصویر ایک نظر دیکھنے کے بعد نگاہ ہٹا لی۔ اور یاد رکھنا، اگر یہ کام نہ کیا تو تم نکارہ لوگوں کی کوئی جگہ یہاں نہیں ہوگی۔ میم، آپ بے فکر ہو جائیں، اشرف نے جھٹ سے کہتے ہوئے سب کی طرف دیکھا تھا۔ وہ بھی اس بات میں جھکے سر ہلانے لگے۔ ٹھیک ہے۔ ڈیفنی ایک نظر سب کو دیکھنے کے بعد اندر کی طرف بڑھ گئی۔
اس وقت ایک گارڈ نے اپنی نگاہ اٹھا کر حسرت بھری نظروں سے اس سریلی دلنشین آواز رکھنے والی پری پیکر کی بل کھاتی کمر پر آبشار کی طرح بکھرے بال دیکھے تھے۔ اس کے سر پر چادر ہونے کے باوجود بھی اس کی کمر سے نکلتے بال سب کو نظر آ جاتے تھے۔ تبھی اشرف کا بھرپور مکہ اس کی آنکھ پر پڑا۔ وہ کرا کر نیچے گرا۔ آئندہ اپنی آنکھیں سنبھال کر رکھنا۔ اسے غصے سے گھورتے ہوئے وہ باہر چلا گیا، جبکہ زمین پر گرا گارڈ کالا داغ آنکھوں کے گرد لیے کرا رہا تھا۔ چلو دیکھتے ہیں، اگر تم لوگ واقعی میرے وفادار ہوگے تب اس کو ضرور ڈھونڈو کر لاؤ گے۔ ویسے بھی یوں کھلا آوارہ گھوم کر اس نے مجھے خوفزدہ کر رکھا ہے، اور اگر براق کے ہی پالتو نکلے تو بھی کبھی بھی میرے اس پلان کو کامیاب ہونے نہیں دے گا۔ ڈیفنی کھڑکی میں کھڑی اشرف کو سارے کارڈز کو لیڈ کرتے دیکھ رہی تھی، جبکہ اس ننھی سوچ کی حامل لڑکی تو اپنے انجام کو علم نہ تھا۔ اوکے گائز، اپنے کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو آج کے ایپیسوڈ کیسے لگی۔ سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے گا ویڈیو کو۔ ملتے ہیں کل انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔